बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आजकल की सियासत में जो हॉट टॉपिक है वो इमरान खान और उनके केसेस और अदालती कार्रवाइयाँ ही हैं। तो ज़िक्र करते हैं सबसे पहले उस अदालती कार्रवाई का जो ख़ुद जिसका आगाज़ करना चाह रहे हैं इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी साहब। उन्होंने आज सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दायर कर दी है और वो पिटीशन है ऑडियो लीक्स के हवाले से। उस ऑडियो लीक्स की जो हवाले से पिटीशन दायर की गई है उसमें दो बातें तो ख़ुद उनके इस अमल ने साबित कर दी हैं। वो क्या है वो हम आपको बताते हैं। पहले हम ये बताते हैं कि वो पिटीशन क्या है। इमरान खान नियाज़ी साहब ने उस पिटीशन में एक तो ये मुतालबा किया है कि जो ऑडियो लीक्स का मामला है वो जो जासूसी का मामला है कि वज़ीर आज़म हाउस की या उस प्रेमिसेस की जहाँ वो मीटिंग्स करते थे या इजलास करते थे या अपने निजी गुफ्तगू करते थे पार्टी अरकान के साथ, उसकी जासूसी की गई और रिकॉर्डिंग की गई। इस मामले की तहकीकात की जाए और ज़िम्मेदारी का तयन करके रिकॉर्डिंग करने वाले या जासूसी करने वालों के ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए। और दूसरी इस्तदा इसमें ये की गई है कि जो ऑडियो लीक्स का सिलसिला है उसे रोका जाए। नाज़रीन, अब ये जो पिटीशन दायर की गई और इसकी ये जो दो इस्तदाएँ हैं वो दो बातों को क्लियर कट साबित करती हैं। नंबर एक ये कि जो ऑडियो है और जो उसमें की गई बातें हैं वो मनवन दुरुस्त हैं, यानी उन्होंने उसको ऑन कर लिया है। अगर वो उसको सिंपली डिनाई करते तो फिर तो वो पिटीशन दायर ना करते कि मेरी आवाज़ ही नहीं है और ना मैंने ऐसी कोई बातें की हैं, ये फेक है। लेकिन वो पिटीशन ये दायर कर रहे हैं कि इसकी तहकीकात की जाए और ज़िम्मेदारों को सज़ा दी जाए। का मतलब ये है कि वो आवाज़ भी उन्हीं की है और वो गुफ्तगू भी उन्हीं की है। वो ये कह रहे हैं कि रिकॉर्डिंग क्यों हुई, जासूसी नहीं होनी चाहिए थी, यह खिलाफ ज़ाब्ता और कानून है। एक बात तो ये साबित हुई। और नाज़रीन, दूसरी बात जो साबित हुई वो ये साबित हुई, ज़ाहिर है उन ऑडियो लीक्स में क्या है वो तमाम बातें हैं जो उनके अवामी परसेप्शन के बरक्स हैं। यानी अवाम में वो ये तासुर देते हैं कि मैं एंटी अमेरिका हूँ और मैं एंटी इस्टेब्लिशमेंट हूँ और मैं एब्सोल्युटली नॉट का मैंने नारा लगाया, जिसकी वजह से मेरे ख़िलाफ़ साजिश हुई और हुकूमत मेरी गिराई गई। तो जबकि निजी महफ़िलों में उन्होंने कहा कि ये जो साइफ़र है इसको हम इसका एक मिनट्स बनाएंगे और उसमें फिर हम उसको उसमें किसी मुल्क का नाम नहीं लेंगे, लेकिन हम इसको एक इशू ऐसा बना देंगे कि अवाम हमारे जज्बाती होकर हमारे साथ हो जाए और हमारे बयानी के साथ चले। यानी दूसरे अल्फाज में उन्होंने एक प्लान बनाया अपनी हुकूमत की नाकामियाँ छुपा कर अवाम को के जज्बात से खेलने का और अवाम को अपने साथ मिलाने का एक नया ड्रामा रचाने का, और वो ड्रामा वो कामयाब भी रहा। उसमें नाज़रीन तीसरी बात ये कि वो ये साबित करते हैं कि अवाम को बेवकूफ़ बनाया जाना या उनके जज्बात से खेले जाना किस कदर आसान है और ये सलाहियत उनमें मौजूद है। तो नाज़रीन, वो तो खैर उनकी अपनी पॉलिसी, उनकी हिकमत अमली और जो अवाम की पसंद नापसंद, ये तो सामने की बात है। जो खुफिया बात थी कि अवाम इमरान खान साहब की हकीकत क्या है और वो कर क्या रहे थे, वो उनकी उस पिटीशन से साबित हो गई जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में ऑडियो लीक्स के हवाले से दायर की कि इसकी तहकीकात कराई जाए और ऑडियो को लीक होने से रोका जाए। यानी इसका मतलब ये कि मज़ीद ऑडियोज़ भी हैं जो उनकी शख्सियत का कच्चा छट्टा खोल कर सामने रख सकती हैं। उन ऑडियोज़ को अदालत के ज़रिए रोकने की भी उन्होंने सज़ा कर दिया ताकि अवाम पर दस्तूर बेवकूफ़ बने रहें और जज्बातियों को और उनके पीछे लगे रहें। नाज़रीन, ये तो एक केस था। दूसरा केस हुकूमत ने किया तौहीन अदालत का, और ये मेरे ख़्याल में खाची मारी है टोटल वज़ारत दाखिला साहिबा ने। ये आपको याद होगा जब पिछला धरना जब खान साहब लेके आ रहे थे, पेशावर से चल रहे थे क़यादत करके, तो सुप्रीम कोर्ट में वज़ारत दाखिला गई और उनको रोकने की इस्तदा की। तो सुप्रीम कोर्ट ने रोकने की इस्तदा उस वक्त भी मंजूर नहीं की थी, बल्कि ये ऑर्डर किया था कि क्योंकि ज़ादिए इजहार
جو ہے وہ سب کا حق ہے، تو اظہار کی اس آزادی سے تو روکا نہیں جا سکتا. لانگ مارچ کرنا، جلسے کرنا، وہ ان کا حق ہے، اس سے روکا نہیں جا سکتا. بس یہ کرا دیا جا سکتا ہے کہ ریڈ زون بلاک نہ کیا جائے، پرامن راز ہے. اس کے لیے عدالت نے انتظامیہ کو ہدایت کی کہ H8 گراؤنڈ یا اس وینیو میں جہاں مولانا صاحب نے بھی دھرنا دیا تھا، وہاں پر انتظامات مکمل کیے جائیں، اور خان صاحب کو یہ ہدایت کی گئی کہ وہ وہاں پر لانگ مارچ لے کے آئیں اور وہاں بے شک دھرنا دینا چاہیں تو دیں. لیکن خان صاحب نے وہاں سے روانہ ہوتے ہوئے ایک ہی نعرہ لگایا کہ سیدھا ریڈ زون. تمام کارکن ریڈ زون پہنچے، میں بھی ریڈ زون پہنچ رہا ہوں. اور جب صبح اس پر پٹیشن کنٹیمپٹ آف کورٹ کی دائر کی گئی کہ عمران خان صاحب نے اپنا ہی عدالت کا حکم تسلیم نہیں کیا اور ریڈ زون میں آئے، ہنگامہ رائی کی اور آگ لگائی. آگ کس کو لگائی؟ درختوں اور پودوں کو آگ لگائی. ظلم یہ کیا گیا. جو اسلام آباد کا خوبصورت ترین علاقہ اور گرین ترین علاقہ ہے، جہاں بہت خوبصورت اور قیمتی درخت ہیں، ان کو آگ لگائی گئی. جس پر جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے، وہی بینچ ہے ماشاءاللہ 3 پیاروں کا، انہوں نے بڑی عجیب و غریب تعویل دی کہ ہو سکتا ہے ہمارا حکم جو ہے وہ خان صاحب تک درست طور پر پہنچ نہ سکا ہو، ورنہ ان کے جلسے تو جو ہیں وہ بڑے پرامن ہوتے ہیں. ان کے جلسوں میں، ان کے دھرنوں میں تو خواتین بھی ہوتی ہیں، وہ تو اس چیز کا بڑا خیال رکھتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اور وہ ہم نے تو، ہمارا مقصد تو جمہوریت کو فروغ دینا، ہمارا مقصد تو کانسٹیٹیوشن کا تحفظ ہے، اور اس کے لیے بہتر فورم پارلیمنٹ ہے، یہ کہہ کے وہ وائنڈ اپ کر دیا تھا. وہ ایک پٹیشن اب پھر اسی تار کے لونڈے کے پاس دائر کر دی گئی ہے کہ خان صاحب لانگ مارچ لے کے آ رہے ہیں، اس کو پھر روکا جائے. اور پھر وہی تقریر ہوئی ہے کہ ہم کسی کو اس کے قانونی حق استعمال کرنے سے کیسے روک سکتے ہیں. جب ابھی پہلے سے کچھ ہوا ہی نہیں تو ہم کیسے کوئی ہوا میں آرڈر جاری کر دیں؟ اگر کچھ ہوتا ہے تو آپ ہمارے پاس آ جائیں. ہم 24 گھنٹے عدالت کھول کے کوئی بھی فیصلہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن بیسٹ فورم اس کے لیے پارلیمنٹ ہے اور انتظامیہ ہے جس کو اس کو ہینڈل کرنا چاہیے. تو ناظرین، دوسرے الفاظ میں وزارت داخلہ جو ان کو ادروائز شاید روکتی اسلام آباد میں داخل ہونے سے، اب اس حکم کے تحت اور پابند ہو گئی ہے کہ وہ ان کو اسلام آباد میں آنے بھی دیں. تو یہ بیوقوفی کیوں کی وزارت داخلہ نے؟ ان کا مشیر کون ہے؟ ان کو نظر نہیں آتا کہ مسلسل عدالت کس طرح سے ان کو ایک دفعہ نکالنے کے بعد ساری دونوں ہائی کورٹ بھی اور سپریم کورٹ بھی عدالتیں عمران خان کو ریلیف مسلسل دے رہی ہیں. اس سے پہلے بھی دیتی چلی آئی ہیں اور اس کے بعد بھی دے رہی ہیں، اور پھر وہ عدالتوں میں نہ معلوم کیا لینے جا رہے ہیں. بہرحال آج جو توہین عدالت کی درخواست کی سماعتی، اس میں انٹیلیجنس ایجنسیوں سے رپورٹ طلب کر کے کہ کون لوگ آ رہے ہیں، کتنے لوگ آ رہے ہیں اور کیا ان کا ارادہ ہے، مزید سماعت اگلے بدھ تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے. دیکھتے ہیں کیا رپورٹ آتی ہے اور اس رپورٹ پر سپریم کورٹ کا کیا رد عمل ہوتا ہے، کیا احکامات جاری کیے جاتے ہیں. تیسرا جو اہم ترین کیس ہونے جا رہا ہے، فیصلہ سنایا جانے جا رہا ہے، وہ ہے توشہ خانہ کیس. توشہ خانہ ریفرنس، جس میں بے تحاشا یہ الزام تو حکومت نے نہیں لگایا کہ عمران خان صاحب نے کوئی چیز وہاں سے چوری کی ہے. قانون کے مطابق وہاں سے وہ تمام اشیاء خرید سکتے تھے، اور ان کا کہنا بھی یہی ہے کہ میں نے وہ قانون کے مطابق خریدی. جو پبلک ایشو بنا وہ یہ بنا تھا کہ جو غیر ملکی سربراہوں کے تحفے تھے، وہ تحفے خرید کے استعمال کیے جا سکتے ہیں، ان کو اپنے اعزاز بنایا جا سکتا ہے. جیسے ہار ہے، بندہ پہن کے پھرے اور رکڑے کے جناب سعودی کنگ نے دیا تھا، گھڑی پہن کے پھرے اور بتائے کہ کس نے دی تھی. لیکن ان کو فروخت کرنا دوستوں کے جذبات کی توہین ہے. جو خان صاحب نے قیمتی ترین گھڑی بیچی، خان صاحب نے تو یہ موقف اختیار کیا کہ میں نے بیچ کے اس کو سڑک بنائی. وزیر اعظم تھے اور سڑک جو ہے وہ گھڑیاں بیچ کے بنا رہے تھے. یہ بھی ایک اپنی جگہ انٹرنیشنل لطیفہ ہے. بہرحال تو جو ریفرنس ہے، وہ ریفرنس یہ ہے کہ جو خان صاحب نے توشہ خانہ سے قیمتی تحائف حاصل کیے، وہ ان کے ایسٹس میں اضافہ تھے. وہ اضافہ انہوں نے اپنے انتخابی گوشواروں میں ظاہر نہیں کیا جو ہر سال جمع کروانے ہوتے ہیں. اور اثاثے چھپانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ صادق اور امین نہیں رہے، اور آپ 63(1) کے تحت نائل ہو گئے. جیسے کہ نواز شریف صاحب کے کیس میں انہوں نے، عدالت نے یہ قرار دیا کہ چونکہ آپ نے تنخواہ بتائی نہیں کہ لگی ہوئی ہے، لیتے اگرچہ نہیں ہے،
تو لہذا آپ نائل ہو گئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس میں کیا فیصلہ کرتا ہے۔ مجھے تو لگتا ہے، میں رائے کا اظہار کر رہا ہوں، جو ٹرینڈ چل رہا ہے خان صاحب کے کو فیورز دینے کا، اس کے تحت الیکشن کمیشن کہہ سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے خان صاحب نے توشہ خانے سے یہ تحائف لے کر بیچ کر پیسے صدقہ کر دیے ہوں، جیسے رفائی کام کر دیا، مثلا سڑک بنا دی یا شوکت خانم کو دے دیے، تو صدقہ اور رفائی کام کو شعراء میں ظاہر کرنا ضروری نہیں ہوتا، لہٰذا انہیں بری کیا جاتا ہے۔ ناظرین، کل 2 بجے فیصلہ آئے گا، دیکھتے ہیں بری ہوتے ہیں یا حکومت کی خواہش کے مطابق انہیں کوئی سزا ملتی ہے۔ سزا ملنے کا امکان مجھے تو بہت ہی کم نظر آ رہا ہے۔ جو بھی اپڈیٹ ہوئی کل آپ کو بریکنگ سٹوری کے طور پر آپ کے سامنے پیش کر دیں گے۔ دیکھتے رہیے گا روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ فی الحال اجازت دیجیے راشد حبیب کو۔ اللہ حافظ۔